جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دعا کیا کرتے تھے, اللہم انی اسألوک علما نافعا, اے اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم کا سوال کرتا ہوں, اے اللہ تو مجھے نفع بخش علم عطا فرما. تو ناظرین اکرام, آپ تعلیم کے میدان میں آگے آئیں, بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیں. ہر انسان کے لیے تعلیم بہت بڑی ضرورت ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ میں ہر والدین سے میں گزارش کروں گا کہ وہ اپنے بچوں پر ایک گہری نظر رکھیں کہ ان کے بچے کس کے ساتھ دوستی کر رہے ہیں, کس کے ساتھ اٹھ رہے ہیں, کس کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, کس کے ساتھ اپنے معاملات کر رہے ہیں. کیونکہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الرجل علی دین خلیلہ, کہ آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے, تو دیکھو تمہارا دوست کون ہے. تو آپ بھی اپنے بچوں پر گہری نظر رکھیں کہ آپ کے بچے تعلیمی میدان میں کس قدر آگے ہیں, کس قدر پیچھے ہیں. جب آپ اپنے بچوں پر گہری نظر رکھیں گے, دیکھیں گے, تو آپ کے بچے اگر کوئی غلطی کریں گے تو آپ ان کی رہنمائی کریں گے, اپنے بچوں کی آپ اصلاح کریں گے, اپنے بچوں کو آپ دینی تعلیم یا دنیاوی تعلیم یا عصری تعلیم کی طرف رہنمائی کریں گے. جو بچہ پڑھ لکھ کر کے آگے بڑھے گا اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے گا, آپ کے لیے بھی, لوگوں کے لیے بھی, قوم کے لیے بھی, ملک کے لیے بھی, تمام لوگوں کے لیے وہ آپ کا بچہ فائدہ مند ثابت ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.